बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अगर आप अपने घर में या अपनी फैक्ट्री में सोलर पैनल इंस्टॉल करवाना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बनाई जा रही है। दोस्तों, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसी के मुताबिक जेएस बैंक और बैंक ऑफ खैबर आपको सोलर पैनल के लिए कर्जा फराहम करता है। आप इन दोनों बैंकों में से किसी भी बैंक से कर्जा लेकर किसी अच्छी कंपनी के सोलर पैनल खरीद कर अपने घर में इंस्टॉल करवा सकते हैं। पैसे आपने माहाना किसके साथ बैंक को वापस करने होंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा। बैंक ऑफ खैबर से अगर आप कर्जा लेते हैं सोलर पैनल के लिए तो आपको कितना कर्जा मिल सकता है, किन शर्त ज़वाबित के ऊपर आपको कर्जा मिलेगा, सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। इसके साथ साथ जीएस बैंक से अगर आप कर्जा लेते हैं सोलर पैनल के लिए तो फिर आपको कितना कर्जा मिलेगा, मार्कअप आपने कितना पे करना होगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको ज़रूरत होगी, सारी तफसीलात इस वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों बात करते हैं जी बैंक ऑफ खैबर की। तो बैंक ऑफ खैबर की जानिब से बैंक ऑफ खैबर रोशन घर स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई गई है। इस स्कीम के तहत आप अपने घर में अगर सोलर पैनल इंस्टॉल करवाना चाहते हैं या अपनी फैक्ट्री में सोलर पैनल इंस्टॉल करवाना चाहते हैं तो आपको इजी शरात के ऊपर जो है कर्जा मिल जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज़ आप नोट कर लीजिएगा, जिस कंपनी के सोलर पैनल आप अपने घर में लगवाना चाहते हैं वो ऐसी कंपनी होनी चाहिए जो कि बैंक ऑफ खैबर से अप्रूव्ड होनी चाहिए। बैंक ऑफ खैबर की जानिब से काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तानी कंपनियां हैं जो कि अप्रूव्ड हैं, जो अच्छे सोलर पैनल जो हैं अपने कस्टमर को फराहम करती हैं। तो आपने जीएस बैंक को बताना होगा जी मैं फ़लाँ कंपनी के सोलर पैनल अपने घर में इंस्टॉल करवाना चाहता हूँ। ठीक है, तो सारे पैसे जो होंगे वो बैंक ऑफ खैबर जो है उस कंपनी को देगा और वो कंपनी आपके घर में सोलर पैनल जो है वो इंस्टॉल करने के लिए उसके जो भी लोग होंगे वो आएंगे। ठीक है, तो ये चीज़ आप नोट कर लें। इसके बाद दोस्तों दो ऑप्शन आपके पास मौजूद है। नंबर 1 पे तो आप 5 लाख रुपए तक की फाइनेंसिंग हासिल कर सकते हैं। 5 लाख रुपए तक का जो सिस्टम है सोलर पैनल का वो आप अपने घर में इंस्टॉल करवा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप 5 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक की फाइनेंसिंग हासिल कर सकते हैं। 10 लाख रुपए तक का जो सोलर पैनल का सिस्टम है वो अपने घर में आप इंस्टॉल करवा सकते हैं। ठीक है, तो दोनों कैटेगरी में से किसी भी कैटेगरी को आप चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इन्होंने बैंक ऑफ खैबर ने बताया है कि 7 साल के अंदर अंदर माहाना किसके साथ आपने पैसे वापस करने होंगे बैंक ऑफ खैबर को। मिसाल के तौर पे अगर आपने 10 लाख रुपए का सोलर पैनल का जो सिस्टम है आपने घर में इंस्टॉल करवाना है तो 10 लाख रुपया जो है आपने 7 साल के अंदर अंदर माहाना किसके साथ वापस करना होगा। ठीक है, इसी तरीके के साथ यहाँ पे जी इन्होंने कहा है स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की ये जो स्कीम है सोलर पैनल की, इसके मुताबिक 60% आपने सालाना बेस पे मार्कअप पे करना होगा। ठीक है, यानी जो भी कर्जा आप ले रहे हैं, चाहे 5 लाख रुपए का सोलर पैनल सिस्टम आप लगवाएं चाहे 10 लाख रुपए का लगाएं, तो आपने क्या करना है 6% सालाना बेस पे आपने मार्कअप पे करना होगा। ठीक है, ये चीज़ आप नोट कर लें। इसके बाद बैंक ऑफ खैबर कहता है कि लाइफ इंश्योरेंस और इसके साथ साथ जो किसी भी कंपनी की लाइफ इंश्योरेंस अगर आप लेना चाहते हैं तो ये ऑप्शन भी आपके पास अवेलेबल होगा। बैंक ऑफ खैबर के अप्रूव्ड इंश्योरेंस कंपनी से आप जो है इंश्योरेंस के लिए भी अप्लाई कर सकेंगे। इसके बाद सिक्योरिटी की बात करें तो अगर तो आप 5 लाख रुपए तक का सोलर पैनल अपने घर में इंस्टॉल करवा रहे हैं तो फिर आपको ज़ाती ज़मानत के ऊपर ही, ज़ाती गारंटी के ऊपर ही सोलर पैनल का जो सिस्टम है वो आपको लगा के दिया जाएगा। लेकिन उसके लिए शर्त यह है कि अगर आप बैंक ऑफ खैबर के कस्टमर हैं, आपने अपने अकाउंट में उतने पैसे मेंटेन करके रखे हुए हैं जितने पैसे का आप सोलर पैनल लगवा रहे हैं, तब जाके आपको ज़ाती ज़मानत के ऊपर जो है ये जो सोलर पैनल सिस्टम है वो लगा के दिया जाएगा। अगर आपके पास बैंक ऑफ खैबर का कोई अकाउंट मौजूद नहीं है, आपने बैलेंस मेंटेन करके नहीं रखा हुआ, तो फिर आपको गवर्नमेंट के सरकारी मुलाजिम की जो सरकारी मुलाजिम 16 ग्रेड से ऊपर का है, ठीक है, उसकी गारंटी आपको जो है बैंक को देनी होगी। ठीक है, ये चीज़ आप नोट कर लें। अगर आप 10 लाख रुपए तक का सोलर पैनल सिस्टम लगवाते हैं तो उसके लिए बैंक ऑफ खैबर जो है अपनी शराइत के मुताबिक कोई भी सिक्योरिटी आपसे मांग सकता है आपकी सिचुएशन देखने के बाद। तो ये वो अहम चीज़ें हैं जो मैंने आपको बता दी हैं। अब इसके लिए जो अहलियत का मयार है वो मैं आपको बता देता हूँ, यानी कौन कौन से लोग बैंक ऑफ खैबर से जो है सोलर पैनल की सहूलत हासिल कर सकते हैं। नंबर 1 पे दोस्तों अगर आप गवर्नमेंट के रेगुलर मुलाजिम हैं तब भी आप ये सहूलत हासिल कर सकते हैं। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तब भी आप जो है ये सोलर पैनल की सहूलत हासिल कर सकते हैं। लेकिन इसके लिए शर्त यह है अगर आपको 1 साल का अरसा हो चुका है जॉब करते हुए तो फिर आप बैंक ऑफ खैबर के साथ रब्ता करें, आपको सोलर पैनल आपके घर में इंस्टॉल करके दिए जाएंगे। इसके अलावा बिजनेसमैन, सेल्फ एम्प्लॉयड लोग जो अपना ज़ाती काम करते हैं, जिनको 3 साल का अरसा गुजर चुका है अपना ज़ाती काम करते हुए, अपना बिजनेस करते हुए, तो वो लोग भी सोलर पैनल की सहूलत हासिल कर सकते हैं बैंक ऑफ खैबर से। इसके बाद दोस्तों आपकी कम से कम एज 22 साल होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा आपकी एज 60 साल तक होनी चाहिए। ठीक है,
اور اس کے بعد یہ ایوریج منتھلی یہاں پہ انکم انہوں نے بتائی ہے. اگر آپ کا تعلق تنخواہ دار طبقے سے ہے تو کم از کم 25,000 روپے اگر آپ کما لیتے ہیں تو پھر آپ کو جو ہے انسٹالمنٹ کے اوپر جو ہے سولر پینل کی فیسلٹی مل سکتی ہے. ٹھیک ہے, 25,000 روپے آپ کے ماہانہ تنخواہ ہونا ضروری ہے. اگر آپ سرکاری ملازم ہیں, پاکستان کے کسی بھی سرکاری محکمے میں آپ کام کرتے ہیں یا پھر آپ کسی پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں, تو یہاں پہ ایک چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیے گا, جیسے میں نے گارنٹی کے بارے میں شروع میں آپ کو بتایا ہے, اگر تو آپ سرکاری ملازم ہیں تو پھر تو آپ کو ذاتی ضمانت کے اوپر ہی جو ہے سولر پینل کی سہولت میسر ہو جائے گی. اگر آپ پرائیویٹ ملازمت کرتے ہیں تو پھر آپ کو 16ویں گریڈ تک کے جو ملازم ہیں سرکاری ملازم, ان کی گارنٹی کی آپ کو ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے, تو یہ وہ ساری تفصیلات جو میں نے آپ کو بتا دی ہیں. آخر میں پھر آپ کو بتاتا چلوں, جب بھی آپ نے کسی کمپنی کے سولر پینل اپنے گھر میں انسٹال کروانے ہیں, آپ بینک آف خیبر کے پاس آئیں. بینک آف خیبر کے کسی بھی برانچ میں جو آپ کے نزدیک ترین برانچ ہے, آپ نے ان کو بتانا ہے جی فلاں کمپنی ہے, اس کے سولر پینل آپ نے گھر میں انسٹال کروانا چاہتا ہوں. وہ اس کمپنی کو دیکھیں گے, اگر تو وہ بینک آف خیبر سے اپرووڈ کمپنی ہے تو پھر آپ کو اسی کمپنی کے جو سولر پینل ہے وہ آپ کے گھر میں انسٹال کر کے دیے جائیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ ان کا طریقہ کار ہوتا ہے. اگر آپ اس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو اپلائی آن لائن کا یہاں پہ انہوں نے آپشن دیا ہوا ہے, یہ چھوٹا سا فارم ہے, آپ اس کو فل کر سکتے ہیں اور اس کے بعد بینک آف خیبر کی جو ٹیم ہے وہ آپ کے ساتھ رابطہ کرے گی. ٹھیک ہے, بہترین طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنے قریبی کسی بینک آف خیبر کی برانچ میں جا کے اس کے لیے درخواست دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اب بات کرتے ہیں جے ایس بینک کی. جے ایس بینک جو ہے یہ بھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی پالیسی کے مطابق آپ کو سولر فائننسنگ کی سہولت میسر کرتا ہے. یہاں پہ بھی انہوں نے کہا ہے کہ اگر آپ سولر پینل اپنے گھر میں لگوانا چاہتے ہیں تو آپ نے 6% سالانہ بیس پہ مارک اپ پے کرنا ہوگا اور کم از کم 20% آپ نے اکویٹی خود ڈالنی ہوگی. اور اس کے علاوہ 2 آپشن آپ کے پاس موجود ہیں, 5 لاکھ روپے کا سولر پینل سسٹم بھی آپ لگوا سکتے ہیں یا پھر 10 لاکھ روپے تک کا سولر پینل سسٹم آپ اپنے گھر میں انسٹال کروا سکتے ہیں. اس کے علاوہ جی 3 سال سے لے کر 7 سال کے اندر ماہانہ اس کے ساتھ آپ نے پیسے جے ایس بینک کو واپس کرنے ہوں گے. 6,000 روپے پروسیسنگ فیس ہے جو آپ نے فوری طور پہ ادا کرنی ہوگی. اگر آپ کے پاس پاکستانی نیشنل کارڈ موجود ہے, شناختی کارڈ موجود ہے, تو پھر آپ جس بینک کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں اور سولر پینل آپ کو آپ کے گھر میں انسٹال کر کے دیے جائیں گے. دوسری شرط یہ ہے اگر آپ بزنس مین ہیں اور 1 سال کا عرصہ آپ کو گزر چکا ہے بزنس کرتے ہوئے تو پھر بھی آپ یہ سہولت حاصل کر سکتے ہیں سولر پینل کی. اس کے بعد بات کرتے ہیں ڈاکومنٹس کے بارے میں. ایک تو آپ کے پاس لون اپلیکیشن فارم ہونا چاہیے, دوسرے نمبر کے اوپر 2 تصویریں آپ کے پاس ہونی چاہیے, کاپی آف NTN آپ کے پاس ہونی چاہیے, اس کے علاوہ CNIC کی کاپی آپ کے پاس ہونی چاہیے. اور اس کے علاوہ جی نیچے آتے ہیں جی ایس اسمارٹ روشنی, یہ بیسیکلی ان کی جو اسکیم ہے اس کا جو اپلیکیشن فارم ہے اس کو آپ نے پر کرنا ہوگا, اس کے اوپر آپ نے سگنیچر کرنے ہوں گے. بیسیکلی جے ایس بینک کی جانب سے جی ایس اسمارٹ روشنی اسکیم کے تحت آپ کو سولر پینل فائننسنگ کی سہولت دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد پروسیسنگ فی ڈپوزٹ سلپ جو ہے وہ آپ کو چاہیے ہوگی. ایڈیشنل اکاؤنٹس کے ریلیٹڈ جو ڈاکومنٹس ہوتے ہیں جیسے آپ کی جو سالانہ بیس پہ اسٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ آپ کو چاہیے ہوگی. ٹھیک ہے, پرسنل گارنٹی آپ کو چاہیے ہوگی جس کی ڈیٹیل میں آپ کو بتا چکا ہوں. اور اس کے علاوہ سپورٹنگ ڈاکومنٹس کوئی بھی آپ سے مانگے جا سکتے ہیں جیسے کہ یوٹیلٹی بل کی کاپی ہوگی یا اس طرح کے دوسرے جو بھی کاغذات ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ لسٹ 1 ایئر آف بزنس پروف, بزنس پروف 1 سال کا آپ کو جمع کروانا ہوگا. ٹھیک ہے, اور اس کے علاوہ جی 1 سال کی بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوگی. اگر آپ جس بینک کے اکاؤنٹ ہولڈر ہیں تو پھر آپ کو اس کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد میکسیمم 3 بینک اسٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوں گی. ٹھیک ہے, اور 3 بینک اسٹیٹمنٹ 1 سال کی آپ کو چاہیے ہوں گی. اس کے علاوہ جی 3 بینک اسٹیٹمنٹ ایٹ لیسٹ 1 ایئر کی. ٹھیک ہے نا, مطلب وہی چیز آ جاتی ہے. اس کے علاوہ جی کوئی بھی ڈاکومنٹس آپ سے مانگے جا سکتے ہیں آپ کی سچویشن دیکھنے کے بعد. اب یہاں پہ جی لسٹ آف آتھورائزڈ وینڈر, جو بھی جے ایس بینک کے اچھے مطلب پارٹنر ہیں جو کہ سولر پینل انسٹال کر کے دیتے ہیں, یہاں پہ انہوں نے ایک لسٹ دی گئی ہے. ان میں سے کسی بھی کمپنی کا آپ انتخاب کر سکتے ہیں, کسی بھی کمپنی کے آپ سولر پینل اپنے گھر میں انسٹال کروا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ اچھے طریقے کے ساتھ ان کمپنی کے جو سولر پینل ہیں ان کو چیک کر لیں. ٹھیک ہے نا, یہ تمام کمپنی کے نام یہاں پہ دیے گئے ہیں, آپ ان کو دیکھیں کہ یہ کس ٹائپ کے سولر پینل آپ کو دے رہے ہیں اور ان کی کاسٹ کیا ہے. ٹھیک ہے, ان کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے انسٹال کر کے دینے کا, کیا یہ گارنٹی دیتے ہیں آپ کو یا نہیں دیتے, یہ ساری چیزیں آپ ان کی ویب سائٹ کے اوپر آ کے چیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اگر آپ اپنی کمپنی کے پاس بھی جاتے ہیں تو یہ آپ کو آپشن دیتے ہیں کہ آپ انسٹالمنٹ کے اوپر سولر پینل انسٹال کروانا چاہتے ہیں یا پھر آپ کیش کے اوپر. ٹھیک ہے, تو اگر آپ کہتے ہیں جی میں انسٹالمنٹ کے اوپر جو ہے سولر پینل لگوانا چاہتا ہوں تو وہ آپ کو انہی بینکوں کے پاس بھیجتے ہیں. آخر میں پھر دوستوں میں آپ کو ایک چیز کنفرم کرتا چلوں, اگر آپ اپنے گھر میں یا اپنی فیکٹری میں سولر پینل لگوانا چاہتے ہیں تو آپ جی ایس بینک کے پاس ہیں یا بینک آف خیبر کے پاس ہیں. آپ نے ان کو بتانا ہے جی فلاں کمپنی کے میں سولر پینل اپنے گھر میں انسٹال کروانا چاہتا ہوں. یہ دیکھیں گے کہ ہم سے یہ کمپنی اپرووڈ ہے یا نہیں ہے. ٹھیک ہے,
تو اگر اپرووڈ ہوگی بینک سے وہ کمپنی تو بینک آپ کو کہے گا ٹھیک ہے جی ہم فلاں کمپنی کے آپ کو سولر پینل جو ہے آپ کے گھر میں انسٹال کروا کے دیتے ہیں۔ تو بینک کیا کرے گا، ایک اپلیکیشن فارم آپ کو دے گا، آپ نے اس کو پر کرنا ہوگا، پر کرنے کے بعد آپ نے جمع کروانا ہوگا۔ اس کے بعد جو آپ کی فنانسنگ ہے یعنی جو لون ہے اس کی درخواست جو ہے اپرووڈ ہو کے آ جائے گی۔ اس کے بعد جو ہے اس کمپنی کے ساتھ رابطہ کیا جائے گا جس کے سولر پینل آپ اپنے گھر میں انسٹال کروانا چاہتے ہیں، وہ کمپنی آپ کے گھر میں آئے گی، سسٹم لگا کے چلی جائے گی، ٹھیک ہے۔ جو پیسے ہوں گے وہ بینک اس کو ادا کرے گا۔ تو اس طرح ان کا سسٹم کام کرتا ہے۔ تو جو بھی آپ نے انسٹالمنٹ کے اوپر لگوائے ہوں گے سولر پینل، ماہانہ کس کے ساتھ اپنے پیسے جو ہے آپ نے اس بینک کو واپس کرنے ہوں گے جس کے آپ نے سولر پینل اپنے گھر میں انسٹال کروائے ہیں۔ تو دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی معلومات حاصل کرنے کے لیے فوری طور پہ چینل کو سبسکرائب کر لیں۔